مسلم لیگ نون شارجہ کے زیر اہتمام افطار ڈنر دیا گیا اور مسلم لیگ نون کے قائد سے اظہار یکجہتی کے لیے تقریب کا انعقاد بھی ہوا، جس میں نون لیگ کی متحدہ امارات کمیونٹی کی اہم شخصیات اور صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کمیونٹی کی طرف سے پاکستان کے اندر بسنے والے پاکستانی اور پاکستان سے باہر بسنے والے پاکستانیوں کو عید مبارک کہتا ہوں۔ تھینک یو۔ غوث قادری صاحب ہمیشہ اس طرح کی محفلیں کرتے رہتے ہیں اور تمام کمیونٹی کے لوگوں کو جو ہے مدعو کرتے رہتے ہیں۔ اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں عید کے بعد انشاءاللہ عوام میں ہوں گے۔ جب پاکستان کے اندر سیولین سپرمیسی جو ہے وہ بڑے زور و شور سے انشاءاللہ آئے گی اور میاں محمد نواز شریف دوبارہ واپس آئیں گے اور میاں محمد نواز شریف انشاءاللہ چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے اور قوم انتظار کر رہی ہے ان کے لیے کہ یہ دوبارہ آئیں اور واپس پاکستان کو اسی ڈگر پر چلائیں۔ باقاعدہ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے پاکستان روانہ ہوگی اور ہم اپنے قائد کے ساتھ انشاءاللہ قدم کے ساتھ قدم ملا کے کھڑے رہیں گے۔ تقریب میں ملک کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ عبد الفہیم، نیوز الرٹ، شارجہ۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔